बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। सऊदी अरब की मेजबानी में G20 समिट शुरू। शाह सलमान ने तैयब एर्दोगान से की अहम बातचीत। इराक से 500 अमरीकी सिपाही वतन वापस। हशद शाबी ने कहा डेडलाइन तक तमाम फौजियों को बाहर किया जाए। काबुल पर रॉकेटों की बारिश, कई हलाक और जख्मी। ईरान एम्बेसी को भी निशाना बनाया गया। माइक पॉम्पियो ने कतर में की तालिबान और अफगान हुकूमत के नुमाइंदों से मुलाकात। अमन कोशिशों पर बातचीत। ईरान के खिलाफ तमाम रास्ते खुले हैं, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने दी वार्निंग। नगरोटा एनकाउंटर पर हिंदुस्तान ने पाकिस्तान से किया सख्त एहतजाज। दिल्ली में सफारतकार को तलब किया गया। इंडिया के कोविड केसों में 46,000 का इजाफा। कई जगह रात का कर्फ्यू 144 सेक्शन। कनाडा के टोरंटो शहर में 28 दिनों के लिए लॉकडाउन लगा दिया गया। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। अफगानिस्तान के सख्त सिक्योरिटी वाले के इलाके में रॉकेटों की बारिश हुई, जिसमें कई लोग हलाक और जख्मी हुए। दारुल हुकूमत काबुल के ग्रीन जोन में कम से कम 23 रॉकेट दागे गए। वजारत दाखिला के तर्जुमान ने बताया कि दहशतगर्दों ने एक ट्रक के जरिए ये रॉकेट मुंतकिल किए और इस मामले की तहकीकात की जा रही है कि ये गाड़ी किस तरह शहर में दाखिल हुई। तर्जुमान ने बताया कि शुरुआती खबरों के मुताबिक 8 लोग हलाक हुए और 31 जख्मी हुए, लेकिन ये तादाद बढ़ भी सकती है। रॉकेट हमलों की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। इस दौरान तालिबान ने कहा है कि इन हमलों से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने यह बात बताई। एक रॉकेट ईरानी सफारत खाने पर भी गिरा, लेकिन हमले के वक्त वहां कोई ओहदेदार मौजूद नहीं था और कोई जख्मी नहीं हुआ। यह हमला एक ऐसे वक्त किया गया है जब अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट माइक पॉम्पियो दोहा में तालिबान और अफगान हुकूमत के नुमाइंदों के साथ मुलाकात कर रहे हैं। इराक से अमरीकी फौजियों का एक ग्रुप अपने मुल्क वापस हो गया। इराकी फौज के तर्जुमान ने यह बात बताई। अमरीका और इराक के दरमियान इस सिलसिले में एक समझौता हुआ था। फौजी तर्जुमान ने बताया कि अमरीकी फौज ने वापसी शुरू कर दी है और 500 सिपाही पहले बैच में इराक से निकल गए हैं। उन्होंने बताया कि अमरीकी फौजी इराक में जो बाकी रह गए हैं वो लड़ाका सिपाही नहीं है। मंगल को अमरीका के कारगुजार वजीर दिफा क्रिस्टोफर मिलर ने कहा था कि अमरीका जनवरी के दूसरे हफ्ते तक इराक में अपने सिपाहियों की तादाद को घटाएगा। इसके बाद इराक के वजीर खारजा फवाद हुसैन ने तस्दीक की थी कि बगदाद और वाशिंगटन ने वजीर आजम मुस्तफ़ा अल काज़मी और माइक पॉम्पियो के दरमियान बातचीत के बाद 500 अमरीकी सिपाहियों को निकालने से इत्तेफाक किया। ईरान की ताईद रखने वाली शिया वॉलंटियर फोर्स हशद शाबी ने कहा है कि मुजाहमती तंजीमें मई 2021 की डेडलाइन तक तमाम अमरीकी सिपाहियों को वापस बुलाने के पेंटागन के फैसले पर अमलावरी का इंतजार कर रही हैं। सऊदी अरब के शाह सलमान ने कहा है कि एक बेहतर मुस्तकबिल की तरफ आगे बढ़ना हम सब की जिम्मेदारी है। वो 20 ताकतवर मुल्कों की तंजीम G20 की छोटी कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। शाह सलमान ने कहा कि G20 में कोविड-19 के असरात को कम करने के लिए अपनी सलाहियतें साबित की हैं। उन्होंने कहा कि यह हर एक की जिम्मेदारी है कि हम सब के लिए एक बेहतर, सेहतमंद और खुशहाल मुस्तकबिल की तरफ आगे बढ़ें। G20 मीटिंग से पहले शाह सलमान ने तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान से अहम बातचीत की।
ایک بیان میں کہا گیا کہ دونوں لیڈرز نے آپسی تعلقات اور G20 کے موضوعات کے بارے میں بات چیت کی۔ صدر اردوان اور شاہ سلمان نے آپسی تعلقات کو بہتر بنانے اور مسائل حل کرنے کے لیے بات چیت کے چینلز کھلے رکھنے سے اتفاق کیا۔ سعودی عرب اور ترکی کے درمیان کافی عرصے سے ایک طرح کی سر جنگ چل رہی ہے اور مڈل ایسٹ کے کئی مسائل پر ان کے بیچ اختلافات پائے جاتے ہیں۔ سعودی عرب دسمبر 2019 میں G20 کا صدر بنا تھا۔ G20 سمٹ میں جرمنی، ترکی، امریکہ، انڈیا، ارجنٹائن، آسٹریلیا، برازیل، چائنا، انڈونیشیا، فرانس، ساؤتھ افریقہ، ساؤتھ کوریا، UK، اٹلی، جاپان، کینیڈا، میکسیکو، رشیا اور یورپی کمیشن حصہ لے رہے ہیں۔ سعودی عرب کی میزبانی میں 2 دن کی G20 کانفرنس ہفتے کو شروع ہوئی۔ ایک ورچوئل سمٹ ہے جس میں کووڈ-19 کی وبا اور معیشت پر اس کے اثرات کے بارے میں غور کیا جا رہا ہے۔ یہ کانفرنس سعودی عرب کے شاہ سلمان کی میزبانی میں ہو رہی ہے جس میں وزیر اعظم نریندر مودی بھی حصہ لے رہے ہیں۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ نے بتایا کہ ریاض کووڈ-19 کو شکست دینے کے لیے اپنے عالمی پارٹنرز کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے اور کورونا وائرس سے لڑائی سعودی عرب کی ترجیحات میں شامل ہے۔ مملکتی وزیر خارجہ عادل الجبیر نے بتایا کہ G20 کی طرف سے اس بیماری سے لڑنے کے لیے مشترکہ کوششیں کی جا رہی ہیں جو اس بات کا ثبوت ہے کہ دنیا تال میل کے ذریعے اس صحت بحران پر قابو پا سکتی ہے۔ انسانی حقوق کی بعض تنظیموں نے G20 کانفرنس کے موقع پر سعودی عرب کے انسانی حقوق ریکارڈ پر تنقید کی۔ امریکہ کے صدارتی الیکشنز میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک اور دھکا لگا ہے۔ ان کے مخالف جو بائیڈن کو مشیگن ریاست سے تائید حاصل ہو رہی ہے اور یہ بات سرکاری طور پر بھی کنفرم ہو گئی ہے۔ ڈیموکریٹک پارٹی لیڈر جو بائیڈن اب 20 جنوری کو امریکہ کے 46ویں صدر کی حیثیت سے حلف لیں گے۔ جارجیا ریاست کے عہدیداروں نے بھی جو بائیڈن کی کامیابی کو کنفرم کر دیا ہے۔ مشیگن کے قانون سازوں نے کھل کر ڈونلڈ ٹرمپ کی مخالفت کی جس سے نتیجوں کو الٹنے کے لیے صدر کی کوششوں پر پانی پھر گیا ہے۔ مشیگن سے ریپبلکن قانون سازوں کے ایک ڈیلیگیشن کو ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں بلایا تھا تاکہ نتیجوں کو چیلنج کرنے کی کوششوں کو مضبوط کیا جا سکے، لیکن اوول آفس میں میٹنگ کے بعد جاری ایک بیان میں ریپبلکن سینیٹرز نے کہا کہ انہیں مشیگن کے الیکشنز کے عمل پر بھروسہ ہے۔ وائٹ ہاؤس نے اس پر فوری کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ امریکہ کے سیکریٹری اسٹیٹ مائک پومپیو نے ایران کے خلاف امریکہ کی دھمکیوں کو دہرایا اور کہا ہے کہ اس کے خلاف تمام راستے کھلے رکھے گئے ہیں۔ ایک اسرائیلی اخبار یروشلم پوسٹ سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے یہ وارننگ دی۔ مائک پومپیو نے کہا کہ پچھلے 4 سال سے امریکہ نے ایران کے خلاف سخت پالیسی اختیار کی ہے اور اس میں تبدیلی کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ تاریخ بتائے گی کہ ہم کتنے کامیاب رہے۔ امریکہ کے سیکریٹری اسٹیٹ مائک پومپیو نے دوحہ قطر میں افغانستان کی حکومت اور طالبان کے نمائندوں سے ملاقات کی اور افغانستان میں جاری پیس پروسیس پر بات چیت کی۔ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے یہ بات بتائی۔ معلوم ہوا ہے کہ مائک پومپیو نے طالبان اور افغان حکومت کے نمائندوں سے الگ الگ ملاقاتیں کی۔ پومپیو قطر کے امیر شیخ تمیم اور ان کے وزیر خارجہ سے بھی ملے۔ قطر میں طالبان اور افغان حکومت کے نمائندوں کے درمیان لڑائی ختم کرنے کے لیے بات چیت ہو رہی ہے۔ امریکہ کی کوششوں سے یہ بات چیت شروع ہوئی۔ مائک پومپیو یورپ اور مڈل ایسٹ کے اہم دورے پر ہیں۔ اس دورے کا مقصد ڈونلڈ ٹرمپ کے عہدہ چھوڑنے سے پہلے ان کے ایجنڈے کو آگے بڑھانا ہے۔ پینٹاگون نے کہا ہے کہ وہ افغانستان سے اپنے 2000 سپاہیوں کو واپس بلائے گا۔ طالبان اور افغان حکومت کے درمیان پہلی مرتبہ بات چیت ہو رہی ہے۔ یہ بات چیت 12 ستمبر کو شروع ہوئی تھی۔ معلوم ہوا ہے کہ اس بات چیت میں اب تک بعض مسائل پر اتفاق کیا گیا ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ طالبان سے ہزارہ قبیلے اور دوسری اقلیتوں کے مستقبل اور ان کی حفاظت اور سلامتی کے بارے میں بھی بات چیت ہو رہی ہے۔ ہزارہ قبیلے میں زیادہ تر شیعہ ہیں۔ ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ اور طالبان کس طرح مستقبل کے افغانستان کی صورت گری کریں گے۔ بات چیت کے باوجود افغانستان میں خون خرابہ جاری ہے۔ طالبان نے افغان سیکیورٹی فورسز پر حملے تیز کر دیے ہیں۔ مائک پومپیو اس سے پہلے فرانس، جارجیا، ترکی اور اسرائیل کا دورہ کر چکے ہیں۔ وہ سعودی عرب اور UAE کا بھی دورہ کریں گے۔ اس دورے میں وہ اسرائیل اور عربوں کے درمیان تعلقات کو مضبوط بنانے پر زور دے رہے ہیں اور مڈل ایسٹ میں ایران کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ سے نمٹنے کے لیے ایک مضبوط اتحاد کی بھی کوششیں کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے قطر کے امیر کے ساتھ GCC ملکوں میں اتحاد اور صلح کے بارے میں بھی بات چیت کی۔
اس سے پہلے اسرائیل کا دورہ کرتے ہوئے انہوں نے مغربی کنارے کی یہودی بستیوں اور جولان پہاڑیوں کے علاقے میں جا کر اسرائیل کے قبضے کو درست ٹھہرانے اور اسے تسلیم کرنے کا پیام دیا۔ امریکہ کی کوششوں سے حال ہی میں بعض عرب ملکوں نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کیے تھے، جن میں UAE، بحرین اور سوڈان شامل ہے۔ امریکی عہدیدار کہہ چکے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بعض دوسرے عرب ملک بھی اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کریں گے۔ ایران نے فلسطینی علاقوں میں مائک پومپیو کے دورے پر تنقید کی ہے، جہاں اسرائیل نے یہودی بستیاں تعمیر کی ہیں۔ ایران نے کہا ہے کہ اس دورے کا مقصد اسرائیل کے ناجائز قبضے کو درست ٹھہرانا اور اس کے جرائم پر پردہ ڈالنا ہے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادہ نے بتایا کہ مائک پومپیو اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو کے مفادات کو امریکی عوام کے مفادات سے زیادہ اہمیت دے رہے ہیں۔ پومپیو نے اسرائیل میں بحرین کے وزیر خارجہ سے بھی ملاقات کی۔ فلسطینیوں نے بھی مائک پومپیو کے دورے پر تنقید کی ہے اور اسے ایک خطرناک مثال قرار دیا ہے۔ عرب لیگ اور سیریا کی حکومت نے بھی جولان پہاڑیوں اور فلسطینی علاقوں میں مائک پومپیو کے دورے پر تنقید کی۔ دنیا بھر سے وقتوں کے چھوٹے سے بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ کووڈ-19 کی صورتحال کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے اور میں ہوں شجیع اللہ فراز۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے لیے لاتے ہیں دنیا کے گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔ سعودی عرب کی میزبانی میں G20 سمٹ شروع، شاہ سلمان نے طیب ایردوان سے کی اہم بات چیت۔ عراق سے 500 امریکی سپاہی وطن واپس، ارشد شابی نے کہا ڈیڈ لائن تک تمام فوجیوں کو باہر کیا جائے۔ کابل پر راکٹوں کی بارش، کئی ہلاک اور زخمی، ایران ایمبیسی کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ مائک پومپیو نے قطر میں کی طالبان اور افغان حکومت کے نمائندوں سے ملاقات، امن کوششوں پر بات چیت۔ ایران کے خلاف تمام راستے کھلے ہیں، سیکریٹری آف اسٹیٹ نے دی وارننگ۔ نگروٹا انکاؤنٹر پر ہندوستان نے پاکستان سے کیا سخت احتجاج، دہلی میں سفارتکار کو طلب کیا گیا۔ انڈیا کے کووڈ کیسوں میں 46,000 کا اضافہ، کئی جگہ رات کا کرفیو 144 سیکشن۔ کینیڈا کے ٹورانٹو شہر میں 28 دنوں کے لیے لاک ڈاؤن لگا دیا گیا۔ جاری انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو امریکہ کی ایک انسانی حقوق تنظیموں نے مسلمانوں کے بارے میں ایک بیان پر فرانس کے صدر ایمینوئل میکرون پر تنقید کی۔ میکرون نے فرانس کے مسلم رہنماؤں کو الٹیمیٹم دیا تھا کہ وہ اعلان کریں کہ اسلام ایک غیر سیاسی مذہب ہے۔ کونسل آف امریکن اسلامک ریلیشنز کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر نہاد اودھ نے بتایا کہ صدر میکرون کو اپنا راستہ بدلنا چاہیے اور نسل پرستی اور مذہبی نفرت کو چھوڑ دینا چاہیے، جس سے یورپی ملک صدیوں متاثر رہے۔ افریقہ کے ملک ایریٹریا نے کہا ہے کہ اس کی فوج نے تگرے علاقے کے ایک اور شہر پر قبضہ کر لیا ہے۔ ایریٹریا نے باغی فورسز کے ساتھ صلح اور بات چیت کے لیے افریقی یونین کی اپیلوں کو رد کر دیا۔ ایریٹریا کی فوج 2 ہفتوں سے تگرے علاقے میں ایک آپریشن کر رہی ہے، جس کی وجہ سے ہزاروں لوگ بے گھر ہوئے ہیں اور کئی لوگ سوڈان کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ لڑائی آس پاس کے علاقوں میں بھی پھیل رہی ہے۔
पाकिस्तान में तहरीक लब्बैक के लीडर खादिम हुसैन रिजवी की नमाज जनाजा में हजारों लोगों ने हिस्सा लिया। नमाज जनाजा लाहौर में मीनार पाकिस्तान के पास अदा की गई। उनकी उम्र 55 साल थी। समझा जा रहा है कि कोविड-19 की वजह से उनका इंतकाल हुआ। नमाज जनाजा के मौके पर लाहौर शहर के कई इलाके ठप हो गए। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। इस दौरान उनके बेटे को उनका जानशीन मुकर्रर किया गया। इंडिया ने नगरोटा एनकाउंटर पर पाकिस्तान हाई कमीशन के नाज़िमुल उमूर को तलब करते हुए सख्त एहतजाज किया। बताया गया कि कश्मीर में मकामी इलेक्शंस को दरहम बरहम करने के लिए एक बड़ी कार्रवाई का मंसूबा बनाया गया था, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस ने जैश ए मोहम्मद के 4 मिलिटेंट्स को एनकाउंटर में हलाक करते हुए इस कोशिश को नाकाम बना दिया। वजारत खारजा ने एक बयान में कहा कि इंडिया दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई में अपनी कौमी सलामती की हिफाजत के लिए तमाम जरूरी कदम उठाएगा। अब बात कोविड की। इंडिया के कई मकामात और कोविड-19 के केसों में इजाफा देखा जा रहा है। इनमें खासतौर पर नॉर्थ इंडिया और सेंट्रल इंडिया के इलाके शामिल है। सूरत हाल को देखते हुए कई रियासतों में पाबंदियां लगाई जा रही हैं, स्कूल्स बंद किए जा रहे हैं और रात का कर्फ्यू और 144 सेक्शन लगाया गया है। समझा जा रहा है कि फेस्टिवल सीजन की वजह से और लोगों की लापरवाही की वजह से केसों में इजाफा हुआ है। गुजरात, मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान और महाराष्ट्र में अलग अलग तरह की पाबंदियां लगाई गई हैं। मुल्क में कोविड-19 केसों में 46,232 का इजाफा हुआ। मुल्क के जुमला केसेस 90,50,000 से ज्यादा हो गए। अब तक 84,69,000 मरीज ठीक हो चुके हैं। रिकवरी रेट 93.67% बताया गया। कोरोना वायरस से पिछले 24 घंटों में 564 नई मौतें हुई हैं। मुल्क में एक्टिव केसों की तादाद फिलहाल 4,40,000 के करीब है। ICMR ने बताया कि अब तक मुल्क में 13 करोड़ 6 लाख से ज्यादा कोविड टेस्ट किए गए हैं। पिछले 24 घंटों में महाराष्ट्र में 155, दिल्ली में 118 और बंगाल में 50 मौतें हुई। मुल्क के कई मकामात पर कोविड-19 केसों में इजाफे के मद्देनजर पाबंदियों का रुझान है। हरियाणा में स्कूल्स बंद कर दिए गए। गुजरात के कई शहरों में रात का कर्फ्यू लगाया गया। दिल्ली हुकूमत भी बाजारों को बंद करने पर गौर कर रही है। महाराष्ट्र ने कहा है कि वो दिल्ली से आने वाली फ्लाइट्स और ट्रेनों को रोकने पर गौर कर रही है। कनाडा के सबसे बड़े शहर टोरंटो में कोविड-19 केसों में इजाफे को रोकने के लिए कम से कम 28 दिनों के लिए लॉकडाउन लगा दिया गया है। वजीर आजम के दफ्तर ने एक बयान में ये बात बताई। इस लॉकडाउन पर पीर से अमल होगा। टोरंटो के आसपास के इलाकों में भी लॉकडाउन होगा। ऑन्टारियो के अहदेदारों ने बताया कि कई इलाकों में कोविड-19 केसों में तेजी से इजाफा हो रहा है। कई दूसरे मुल्कों में भी पाबंदी का रुझान है, जिनमें अमेरिका और यूरोप के मुल्क शामिल हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका में कोविड-19 की वजह से लाखों बच्चे बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। एक सर्वे में कहा गया कि कई बच्चे मुसलसल लॉकडाउन और घर पर रहने की वजह से बेचैनी और जहनी तनाव का शिकार हो रहे हैं। कई बच्चों को डोमेस्टिक वायलेंस का भी सामना करना पड़ रहा है। यूएई में 1,262 नए कोविड केस पाए गए और एक मौत हुई। मुल्क की वजारत सेहत ने बताया कि पिछले 24 घंटों में 771 लोग ठीक हुए। यूएई ने बर्ड फ्लू से मुतासर 4 मुल्कों से पोल्ट्री प्रोडक्ट्स और बर्ड्स के इंपोर्ट पर पाबंदी लगा दी है। इनमें नीदरलैंड्स, यूके, जर्मनी और रशिया शामिल है। एक रिपोर्ट के मुताबिक ईरान में कोविड पाबंदियां सख्त कर दी गई हैं, लेकिन सरकारी टेलीविजन पर कहा गया कि लोग कोविड उसूलों की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। मशहूर कॉमेडियन भारती सिंह से एंटी ड्रग एजेंसी पूछताछ कर रही है। उनके घर पर धावा किया गया, जिसके बाद ये पूछताछ शुरू हुई। ये धावा एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की मौत से मुताल्लिक तहकीकात के सिलसिले में किया गया। भारती के अलावा उनके शौहर हर्ष को भी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के मुंबई ऑफिस में बुलाया गया। बताया गया कि हफ्ते की सुबह उनके घर पर धावे के दौरान ड्रग्स की मामूली मिकदार बरामद हुई। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। सऊदी अरब की मेजबानी में G20 समिट शुरू। शाह सलमान ने तैयब एर्दोगान से की अहम बातचीत। इराक से 500 अमरीकी सिपाही वतन वापस। हर्षद शाबी ने कहा डेडलाइन तक तमाम फौजियों को बाहर किया जाए। काबुल पर रॉकेटों की बारिश, कई हलाक और जख्मी। ईरान एम्बेसी को भी निशाना बनाया गया।
مائک پومپیو نے قطر میں کی طالبان اور افغان حکومت کے نمائندوں سے ملاقات، امن کوششوں پر بات چیت۔ ایران کے خلاف تمام راستے کھلے ہیں، سیکریٹری آف اسٹیٹ نے دی وارننگ۔ نگروٹا انکاؤنٹر پر ہندوستان نے پاکستان سے کیا سخت احتجاج، دہلی میں سفارتکار کو طلب کیا گیا۔ انڈیا کے کووڈ کیسوں میں 46,000 کا اضافہ، کئی جگہ رات کا کرفیو 144 سیکشن۔ کینیڈا کے ٹورانٹو شہر میں 28 دنوں کے لیے لاک ڈاؤن لگا دیا گیا۔ یہ تھی آج کی خبریں، شیڈیول افراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔